اتديتم صدق الله العظيم کہ وہ چاند جو طلوع بدھا کے افق پر اس چاند کے تابندہ ستارے ہیں صحابہ ہم فخر سے کہتے ہیں ہمارے ہیں صحابہ واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ صدر عالی مقار میرا آج کا موضوع ہے شان صحابہ کہ سامعین محترم آپ حضرات بخوبی جانتے ہیں کہ وہ ہستیاں جنہوں نے امام الانبیاء خادم الانبیاء ساقی کوثر شافی محشر محمد مصطفیٰ احمد مرتبہ کو ایمان کی حالت میں دیکھا ہو اور ایمان کی حالت میں موت آئی ہو تو ایسے خوش نصیب حضرات کو صحابی رسول کہتے ہیں کہ گر اپنے کسی کو جلانے نہ دیں گے گر اپنے کسی کو جلانے نہ دیں گے صحابہ پر کبھی آنچ آنے نہ دیں گے صحابہ پر کبھی آنچ آنے نہ دیں گے میرے غیور مسلمانوں یہی وجہ ہے کہ رب کریم نے اپنے مقدس کلام میں صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی اس پر گزیدہ جماعت کو کئی اولئک ہم الراشدون کے وصف سے یاد کیا اور کہیں اولئک ہم الصادقون سے پکارا اور کہیں اولئک الذی نمتعن اللہ قلوبہم للتقوی کہہ کر ان کے تقوی کی گواہی دی اور کہیں اولئک ہم الفائزون سے ان کا تعارف کروایا اور کہیں رضی اللہ عنہم ورضوان کا مسودہ سنایا کہ مرد مجاہد باطل سے ڈر سکتا نہیں سر کٹا سکتا ہے جھکا سکتا نہیں میرے غیور مسلمانوں آج سے ماضی قریب کی کچھ دیر کی بات ہے کہ کراچی کے اندر کراچی کی سرزمین پر ایک بدی نشین نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں بھونکا میں اس بدی نشین سے کہنا چاہتا ہوں تو کس کی توہین کر رہا ہے حضرت معاویہ کی تجھے نہیں پتا معاویہ کون ہے جس کا یہ حضور نے دعا کی اللہم جنو ہادی مہدی یا مہدی تجھے نہیں پتا معاویہ کون ہے جسے حضور نے وضو کروایا تجھے نہیں پتا معاویہ کون ہے جو حضور کے ساتھ سواری پر بیٹھا تجھے نہیں پتا معاویہ کون ہے جو نبی کا سیکرٹری بنا تجھے نہیں پتا معاویہ کون ہے جو نبی کا صحابی بنا تجھے نہیں پتا معاویہ کون ہے جسے حضور نے پیار کیا کہ دشمن معاویہ کی داستان سنانا چاہتا ہوں کہ بغض ہے انہیں معاویہ سے وہ راز بتانا چاہتا ہوں کہ معاویہ نے قرآن لکھا محمد کا فرمان لکھا یعنی بغض ہے انہیں معاویہ سے جو دکھلانا چاہتا ہوں کہ آپ بھی جل رکھے بغض معاویہ سے اسے آگ سے نہیں لفظ معاویہ سے جلانا چاہتا ہوں اسے آگ سے نہیں لفظ معاویہ سے جلانا چاہتا ہوں کہ سامعین محترم میں ایسا کیوں نہ کہوں کہ وہ جماعت پیغمبر سے جو زبان کے پکے قول کے سچے حیا کے بہتر اور عفت و عصمت کی تصویر تھے جنہوں نے پیغمبر کی خاطر اسلام و عظمت و اشاعت کو عام کرنے کی خاطر پوری دنیا میں اسلامی پرچم لہرایا جنہوں نے پیغمبر کی خاطر اپنی بیویوں کو بیوہ کروایا اولادوں کو یتیم کروایا گھر سے بے گھر ہو کر وطن سے بے وطن ہو کر پوری دنیا میں اسلامی پرچم لہرایا آخر میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ ممکن جو ہو رہا ہے صحابہ کی عظمت کا انکار کر رہا ہے جو قرآن کی بات کا انکار فرمانے نبی پھر اجماع کا انکار اسی پر مدار ہے عقیدہ رافضیت کا اسی پر مدار ہے عقیدہ رافضیت کا وما علینا